أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم عليه. السلام عليكم. اچھا جی، آج کیا پک رہا ہے؟ آج پک رہے ہیں جی کریلے. کریلوں کے لیے آپ کو پتہ زیادہ پیاز چاہیے ہوتا ہے اور زیادہ ٹماٹر چاہیے ہوتا ہے. پیاز ہم نے فرائی کر لیا اور اب ہم نے ڈال دیے ٹماٹر. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، یہ آ گیا جی نمک، خشک دھنیا پاؤڈر، دھڑا مرچ، ہلدی، زیرہ، کلونجی، رائی دانہ اور یہ تھوڑی سی جو ہم ڈالتے ہیں، نام نہیں یاد آ رہا مجھے اس کا، اجوائن نام یاد آ گیا. اچھا جی، مسالہ گیا بھونا، رب ہم اس میں ڈالیں گے کریلے. اچھا جی، یہ دیکھیں جی ہمارا کریلے تیار ہو گئے. بس اب ہم نے اس میں دھنیا ڈالنا اور یہ ڈن ہو جائے. اوکے جی.